السلام علیکم. دینی سوال جواب. سوال نمبر 1. صبر کیا ہے؟ جواب: مشکل وقت میں صبر اور اللہ پر بھروسہ کرنا صبر ہے. سوال نمبر 2. توبہ کیا ہے؟ جواب: اپنے گناہوں سے سچے دل سے اللہ سے معافی مانگنا توبہ ہے. سوال نمبر 3. نیک کام کیا ہے؟ جواب: جو کام اللہ کو پسند ہو وہ نیک کام ہوتا ہے. سوال نمبر 4. برے کام کیا ہوتے ہیں؟ جواب: جو کام اللہ کو ناپسند ہوں بے برے کام ہوتے ہیں. سوال نمبر 5. جنت کیا ہے؟ جواب: جنت وہ جگہ ہے جہاں اچھے لوگوں کو ہمیشہ کی خوشی ملے گی. بے شک. سوال نمبر 6. جہنم کیا ہے؟ جواب: جہنم وہ جگہ ہے جہاں برے لوگوں کو سزا ملے گی. استغفر اللہ. سوال حلال کیا ہے؟ جواب: جو چیز اسلام میں جائز ہے اسے حلال کہتے ہیں. سوال نمبر 8. نیند میں جھٹکے لگنا کیا ہوتا ہے؟ جواب: اسے اکثر بدن کی تھکان یا دماغ کی حالت سے جوڑا جاتا ہے. سوال نمبر 9. کیا جھٹکے لگنا جن یا بری طاقت کی نشانی ہے؟ جواب: نہیں، ہر بار ایسا نہیں ہوتا، زیادہ تر یہ میڈیکل یا جسمانی وجہ سے ہوتا ہے. سوال نمبر 10. اسلام میں سونے سے پہلے کیا کرنا چاہیے؟ جواب: وضو کرنا، آیت الکرسی پڑھنا اور دعا کرنا سنت ہے. جواب. سوال نمبر 11. کیا بنا وضو سونا ٹھیک ہے؟ جواب: ٹھیک ہے، لیکن وضو کے ساتھ سونا بہتر اور برکت والا ہے. سوال نمبر 12. کیا نیند میں ڈر کر اٹھ جانا کس بات کی نشانی ہے؟ جواب: یہ برے خواب یا مانسک تناؤ کی وجہ سے ہو سکتا ہے. سوال نمبر 13. برا خواب آئے تو کیا کریں؟ جواب: بائیں طرف ہلکا تھوکیں اور اعوذ باللہ پڑھیں. سوال نمبر 14. کیا ہر خواب کا مطلب ہوتا ہے؟ جواب: نہیں، ہر خواب کی تعبیر ضروری نہیں ہوتی ہے. سوال نمبر 15. اچھے خواب کس کی طرف سے ہوتے ہیں؟ جواب: اچھے خواب اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. سوال نمبر 16. برے خواب کس کی طرف سے ہوتے ہیں؟ جواب: برے خواب شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں. سوال نمبر 17. کیا نیند میں بولنا صحیح ہے؟ جواب: یہ بھی ایک عام بات ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. سوال نمبر 18. نیند میں کھراٹے لینا کس بات کی نشانی ہے؟ جواب: عام طور پر یہ جسمانی وجہ سے ہوتا ہے، لیکن اسلام میں صاف ستھری نیند اور وضو کے ساتھ سونے کی توفیق کی گئی ہے. سوال نمبر 20. کون سی دعا پڑھ کر سونا چاہیے؟ جواب: بسمک اللہم آمنت و اللہ پڑھنا چاہیے. سوال نمبر 21. کیا کروٹ بدل کر سونا سنت ہے؟ جواب: جی ہاں، دائیں کروٹ سونا سنت ہے. سوال نمبر 22. کیا پیٹھ کے بل سونا صحیح ہے؟ جواب: اسلام میں اسے پسند نہیں کیا گیا ہے. سوال نمبر 23. نیند پوری نہ ہونا کیا اثر ڈالتا ہے؟ جواب: اس سے بدن اور دماغ دونوں پر برا اثر پڑتا ہے. سوال نمبر 24. کیا جھٹکے لگنے پر کوئی خاص دعا ہے؟ جواب: سونے سے پہلے آیت الکرسی اور 3 قل پڑھنا بہتر ہوتا ہے. سوال نمبر 25. اچھی اور سکون بھری نیند کے لیے کیا کریں؟ جواب: اللہ کا ذکر، صاف دل اور سنت طریقے پر عمل کریں. اگر آپ کو ہماری یہ سوال جواب والی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کر کے اپنی رائے ضرور دیں. آپ کا ایک چھوٹا سا سپورٹ ہمیں اور بہتر ویڈیو بنانے کی ہمت دیتا ہے. تھینک یو. اور ہاں، ایسے ہی کام کی
اور دینی جانکاری پانے کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے اور ہر نیک کام کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پریوار کا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔